40 سالاں دے ویکھے نہیں اگے یہ 100 سال ہی گڑلا 100 سال پورا ہو گیا ساڈے پنڈی بٹھیا دے اے لاکھ اک پتر نوں 100 سال پورا ہو کیونکہ انہوں نے اپنے دادے دے ٹائم تے رکھے سی تے ہن جڑا او بندہ سی وہ بھی دو تریا پوتریاں نوں ہو کے ہن مریا واہ اے پٹیاں دے پنڈی بٹیاں دے لاکھ اے جنہاں نوں 100 سال ہو گئے واہ ہاں پنڈی بٹیاں کوئی نہیں کر اے لاکھ نے مشہور کون کون کر مشہور کبوتر نے پٹیا جہاں بندہ صرف تھوڑا جا جانا ہوتی پنڈی والے علاقے مشہور انہوں نے بچے دونوں رہ گئے پھر انہوں نے یہ مسئلہ کوئی نہیں بھائی سڈے اتو مس ہو جانا کتنی سیانی نسل ہے اگر کوئی واٹا کاٹا ہو گیا تھک گیا کوئی زخمی ہو گیا انہیں جلدی گھر پہنچنے کی بہت نایا بڑی ہسٹری انہوں نے کبوتر سو مکمل ہو گئے بندے نے نہیں پائے اج کل علاقے جی فرق بھی ہے جی علاقے اج کل میرے کو آئے تو نہیں پسند آئے رنگ تو جا کے بننا انہوں کا تقریباً 3 سال بعد انہوں کے بچے کا ہاں جی بالکل اصل رنگ کے بعد 3 سال بعد جا